أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. محترم دوستو، بزرگو، بھائیو، یہ آیت سورۃ التوبہ کی ہے اور اس آیت میں اللہ رب العالمین مسجد کی تعمیر، مسجد کی آباد کاری اور مسجد کو رونق بخشنا اور مسجد کے ساتھ پیار اور احترام اور ذوق اور شوق رکھنا، یہاں پہ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلے میں اللہ کے حضور دل کی گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں، اللہ ہمیں مساجد کی زینت بنا دے. آمین. اللہ مسجدوں کے ساتھ دل لگانے کی توفیق عطا فرما دیں. یقین کریں، اگر آپ سمجھ سکتے ہیں، اللہ کے گھر کے ساتھ پیار محبت صرف نماز کی حد تک نہیں، بلکہ ہر معاملے میں اللہ کے گھر کو عزت دینا، اللہ کے گھر کو تکریم بخشنا، اللہ کے گھر کو وقار فراہم کرنا، اللہ کے گھر کے ساتھ محبت رکھنا اور پیار رکھنا، اس کا کیا اجر ہے؟ سب سے پہلے اللہ کے پاک پیغمبر رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاک مبارک پاکیزہ الفاظ میں یہ بات فرمائی کہ لوگو، جب تم اللہ کے گھر میں آتے ہو، بیٹھتے ہو، وقت دیتے ہو، ٹھہرتے ہو اور دل لگاتے ہو، آپ اللہ کے گھر میں اللہ کے مہمان ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ ہمارا ذہن، ہم کوئی بڑے بندے کے مہمان بنے، کوئی وزیر کے مہمان بنے، کوئی ایم پی اے کے مہمان بنے، اس بندے کی عزت اور تکریم کا کیا کہنا ہے کہ جو دنیا میں کسی بندے کا مہمان نہیں بلکہ دنیا میں ہی اپنے رب کا مہمان ہے. آپ اس کی عزت اور تکریم کا کیا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ اور صحیح مسلم کی حدیث، امام البانی رحمہ اللہ تعالیٰ انہوں نے بھی اس حدیث کو اپنی صحیحہ کے اندر لکھا ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ اللہ کے گھر میں آتا ہے اور وقت دیتا ہے، رونق بخشتا ہے یا اس پہ خرچ کرتا ہے، یا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اس کیٹاگری کے اندر آتا ہے، ضروری نہیں کہ ساری مسجد بنا دیتا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ چند ایک جہاں پہ ایک فاختہ انڈے دیتی ہے اور وہاں پہ اس کا چھوٹا سا گھر ہوتا ہے، اس گھر کے برابر بھی اللہ کے گھر کی گھر کو عزت اور بنانے میں مدد کرتا ہے. اللہ رب العالمین بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اس کا گھر جنت میں بنا دیتا ہے. سبحان اللہ، یعنی کہ یہ بن گیا ہے. اللہ ہمیں بھی یہ توفیق عطا فرما دے. تو اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اللہ کے گھر میں وقت دیتا ہے، ٹائم دیتا ہے، بیٹھتا ہے، اور میں کبھی کبھی یہ کہا کرتا ہوں کہ صرف نماز کے لیے نہ آیا کریں بلکہ
کچھ وقت صرف اس نیت سے آیا کریں کہ یہ اللہ کا گھر ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اور میں اپنے یقین اور اعتماد اور بھروسے کی نظر سے اپنے رب کی طرف دیکھتا ہوں تو آسمان سے رب جھانک کر کے کہتا ہے میرے بندے تو میرے گھر میں آیا ہے اپنی ضرورت کے لیے، مجھے خوش کرنے کے لیے، میرے گھر کو آباد کرنے کے لیے، جا میں نے تیرے گھر کو آباد کر دیا۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کسی کے گھر پہ تھوڑی سی محنت کریں تو اس کے مالک کے جو مکان مالک مکان ہوتا ہے اس کا اندازہ، اس کا پیار اور محبت کیا ہو سکتا ہے، کیا اندازہ لگائیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بیٹھتا ہے نا اللہ کے گھر میں، اعد اللہ نزلا فی الجنہ، وہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے۔ آپ کہیں جی قاری صاحب یہ مہمان ہم بیٹھے ہیں، تو مہمان کا ایک آمد و رفت کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، جب وہ آتا ہے کچھ کھلاتے ہیں پلاتے ہیں اس کے سامنے رکھتے ہیں، ہم تو ہمارے سامنے تو کچھ بھی نہیں، ہم تو خالی بیٹھے ہیں۔ یہ ان احادیث کو کبھی کبھی محسوس بھی کیا کریں، تصور کی نگاہ سے دیکھا کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعد اللہ نزلا فی الجنہ، اللہ رب العالمین اس بندے کی مہمان نوازی دنیا میں نہیں اپنی جنت کے اندر تیار فرما لیتا ہے۔ تو یہ ہماری مہمان نوازی، یہ اہل علم بھی بیٹھے ہیں، فاعل اللہ ہے، یعنی کہ خود اللہ مہمان نواز ہے، خود مہمان نواز، خود مہمان نواز، فرشتوں سے نہیں۔ بعض کام ایسے ہیں جو اللہ فرشتوں سے کرواتا ہے، ہر فرشتے کی الگ سے الگ ڈیوٹی ہے، اس کی یہ ہے، اس کی یہ ہے، اس کی یہ، لیکن یہ جو کام ہے جو اللہ کے گھروں کو آباد کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، وقت دیتے ہیں، پیار اور محبت کے ساتھ جگہ لگاتے ہیں، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعد اللہ نزلا، بڑی پیاری حدیث ہے، ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اعد اللہ نزلا فی الجنہ، اللہ رب العالمین اس بندے کی مہمان نوازی اپنی جنت کے اندر کرتا ہے۔ اور آپ ایسے ہی نہیں، یہ فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے، فرشتوں کی موجودگی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں دنیا کے اندر، معاشرے کے اندر، وہ اللہ کے گھروں کے پلر ہوتے ہیں، ستون ہوتے ہیں، اور فرشتے ان سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کسی کام کی وجہ سے وہ اللہ کے گھر میں نہیں آتے، وہ اپنے کام میں لگ جاتے ہیں، بیمار ہو جاتے ہیں، مصیبت تکلیف غم ہر بندے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو کسی وجہ سے وہ نہیں آتے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فرشتے اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ آج وہ بندہ آیا نہیں۔ پھر وہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں ہیں، کہاں ہیں، تو جب انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ بیمار ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ نکل پڑتے ہیں اور اس کی جا کر کے عیادت کرتے ہیں، اس کی عیادت کرتے ہیں۔ اور اسی روایت میں موجود ہے کہ اگر وہ کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے، کسی تکلیف میں اٹ جاتا ہے، اٹک جاتا ہے، تو رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ فرشتے اس کی مدد کرتے ہیں، فرشتے اس کی مدد کرتے ہیں۔ میرے ذہن میں وہ حدیث آ رہی ہے، آپ اس کا اندازہ لگائیے کہ کالی رنگت ہے اور کوئی حسب نہیں، کوئی نسب نہیں، کوئی جاننے والا نہیں، کہاں سے اٹھی اور کہاں پہ آئی، کس طرح آئی، کس طرح پہنچی، اور کیسے رہنے لگی اللہ کے گھر میں، وہ مہمان بن کر کے اور خدمت گزار بن کر کے اللہ کے گھر میں رہنے لگی، رنگت کالی، کیا انداز ہوگا، کیا تصور ہوگا رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے اس کے لیے کھانے کا اہتمام کر کے گھر سے لاتے ہوں گے، کہ یہ اللہ کے گھر کی
اللہ کے گھر کی نگران ہے، خدمت گزار ہے۔ فوت ہو گئی، لوگوں نے اسے معمولی سمجھتے ہوئے رات کی تاریکی میں جنازہ پڑھا، دفن کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سو رہے تھے، اٹھانا انہوں نے محسوس نہ کیا۔ ایک دن دو دن جب وہ نظر نہ آئی تو رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، وہ کہاں ہے عورت؟ بتلایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئی۔ فرمایا، بتلایا کیوں نہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ آرام میں تھے، رات کا وقت تھا، اور ہم نے رات کے وقت میں ہی اس کا جنازہ پڑھا کر اسے دفن کر دیا۔ فرمایا، دلونی علی قبرہا، مجھے اس کی قبر پہ لے جاؤ، مجھے اس کی قبر بتاؤ۔ آپ کا پیار اور محبت کا یہ انداز، آپ اس کی قبر پہ گئے، قبر پہ جا کر کے اس کے لیے باقاعدہ نماز جنازہ ادا کر کے اس کے لیے بخشش کی دعائیں فرما رہے ہیں۔ ایک وہ بندہ جو مسجد کو صفا رکھتا ہے، مسجد کی صفائی کرتا ہے، مسجد کے اندر جھاڑو پھیرتا ہے، مسجد کو تنکوں سے اور ایسی گندگی سے پاک اور صاف رکھنے کی کوشش کرتا ہے، رحمت کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کھانے کا اہتمام کریں، اس کے رہنے کا اہتمام کریں، اس کی خدمت کریں، پھر جب وہ فوت ہو جائے اس کے لیے بخشش کی دعا کریں۔ تو ایک بندہ پیار سے، محبت سے، لوگوں سے، لگن سے مسجد کے اندر آ کر کے نماز ادا کرتا ہے، تو اس کا اہتمام اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کے اندر کتنا اعلیٰ ہوگا۔ تو میرے بھائیوں، اللہ کے گھر کے ساتھ پیار اور محبت کا ثبوت دیا کریں۔ چلے، میں نہیں کہتا کہ آپ روزانہ ہفتے میں ایک دفعہ جب چھٹی ہو ایک دفعہ نماز فجر ادا کریں، اور نماز فجر ادا کر کے اپنی جگہ پہ بیٹھ کر کے اشراک تک بیٹھیں، ذکر اذکار کریں، تلاوت کریں، اللہ کو یاد کریں، دعا مانگیں، اشراک ادا کر کے یہاں سے جائیں۔ رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو یہ بندہ کتنا پیارا لگتا ہے، کتنی اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اللہ رب العالمین اسے مکمل حج کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں۔ اللہ سے میں پھر دعا کرتا ہوں، اللہ ہمارے دلوں کے اندر اپنے گھر کی محبت کو پیدا فرما دے، اپنے گھر کی محبت پیدا فرما دے۔ یہاں پہ ہم صرف نماز نہیں، نماز کا اجر بڑا ہے، بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے، بیٹھنا صرف اس لیے کہ میں یہ اللہ کا گھر ہے، اس کو وقت دے رہا ہوں، اللہ رب العالمین ہمارے گھروں کی ضرورتوں کو پورا فرما دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے، اللہ کے گھروں کو آباد رکھے، اللہ کے گھروں کی صفائی اور ستھرائی کا اہتمام کریں، اور اللہ کے گھر کے ساتھ محبت کا ثبوت دیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں دین دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرما دے گا۔ بیماروں کے لیے دعا کر لیں، بابا جی رمضان صاحب ان کے لیے دعا کریں، کافی دن ہو گئے ہیں مسجد کے اندر نہیں آ سکے، وہ بھی ایک مسجد کے ستون ہیں، پلر ہیں۔ اور جب سے میں یہاں ہوں تب سے میں انہیں دیکھ رہا ہوں، کبھی انہوں نے نماز نہیں چھوڑی، اور جماعت کے ساتھ پہنچیں، ان پر اللہ رحمتوں کا نزول فرما دے۔ خصوصی طور پر دعا کریں، اللہ انہیں صحت عطا فرما دے، اللہ ان پر رحمتوں کا نزول فرما دے۔ دیگر جو ہمارے بیمار ہیں گھروں کے اندر، بیماری کی وجہ سے نہیں پہنچ سکتے، اللہ انہیں بھی صحت تندرستی عطا فرما دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على انبیاء المرسلین، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، اللهم أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم و
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما دے، ظاہری پوشیدہ گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ جانے انجانے والے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ جو دکھوں کے اندر، مصیبتوں کے اندر، بیماریوں کے جال کے اندر لپیٹے ہوئے ہیں، اللہ انہیں صحت تندرستی عطا فرما دے، اللہ دکھوں مصیبتوں سے نجات عطا فرما دے، پریشانیوں سے نجات عطا فرما دے، اللہ راحت سکون اطمینان والی زندگی عطا فرما، اللہ اطمینان اور چین والی زندگی عطا فرما، رزق حلال کے اندر برکت عطا فرما، اللہ رزق حلال کے اندر برکت عطا فرما، اللہ رزق حلال کے اندر برکت عطا فرما، اللہ جو بیمار ہیں صحت تندرستی عطا فرما دے، والدین زندہ ہیں خدمت کی توفیق عطا فرما دے، اللہ آپ کے پاس پہنچ چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرما دے، اللہ ہمیں بھی، ہمارے والدین کو بھی، ہمارے رشتہ داروں کو بھی، اللہ اگلے اور پچھلے سب کے سب کو اللہ جہنم سے آزاد فرما دے، اللہ سب کو جہنم سے آزاد فرما دے، اللہ سب کو جہنم سے آزاد فرما دے، اللہ ہم تیرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق تین دفعہ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، اللہ ہمیں جہنم سے دور کر دے، اللہ ہمیں جہنم سے دور کر دے، اللہ ہمیں جہنم سے دور کر دے، ہم آپ سے تیری جنت کا سوال کرتے ہیں، بغیر حساب کے جنت الفردوس کا داخلہ نصیب فرما دے، اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما دے، اللہ ہمارے مسلمانوں پر رحم فرما دے، فلسطینیوں پر جو ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، اللہ اللہ ظلم کرنے والوں کو عبرت کا نشان بنا دے، اللہ ظلم کرنے والوں کو عبرت کا نشان بنا دے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.